नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पारा नंबर 3 है, आयत नंबर 64 है और सूरत आल इमरान है। अल्लाह ताला फरमाता है, कुल या अहलल किताबी, कह दीजिए ए अहले किताब, तालौ तुम आओ, इला कलामातिन, तरफ एक कलमे के, एक बात के, सवाइम जो बराबर है, बैनना हमारे दरमियान, व बैनकुम और तुम्हारे दरमियान। यानी एक ऐसे कलमे की तरफ आओ जो कि हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है। कह दीजिए ए अहले किताब, आओ एक बात की तरफ, एक कलमे की तरफ जो बराबर है हम में और तुम में। अल्लाह नाबुदा, ये कि नहीं हम बंदगी करेंगे, नहीं हम इबादत करेंगे, इल्लल्लाह, सवाए अल्लाह के किसी की, यानी अल्लाह के अलावा हम किसी की इबादत नहीं करेंगे। अल्लाह ये कि नाबुदु, हम इबादत करेंगे, इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के, वला नुशरिका, और ना ही हम शरीक ठहराएंगे, बेही साथ इसके, शयन किसी भी चीज़ को, वला यत्तखिज़ा, और ना ही हम बनाएंगे, बाज़ुना हम में से बाज़ को, बाज़न बाज़, अरबाबन रब, यानी किसी को किसी का रब नहीं बनाएंगे, मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के अलावा, यानी अल्लाह के अलावा किसी को देने वाला नहीं मानेंगे, किसी को पालने वाला नहीं मानेंगे, किसी को रब नहीं मानेंगे। फ़इन तवल्लौ, पस अगर ना तो वो कबूल करें, यानी अगर ना कबूल करें, ना लौटें, फ़कूलू, पस कह दो, अशहदु, गवाह रहो, बेअन्ना मुस्लिमून, के हम तो फरमा बरदार हैं। दोबारा मैं एक दफ़ा तर्जुमा पढ़ देती हूँ। कह दीजिए कि ए अहले किताब, आओ तरफ एक कलमे के जो बराबर है हम में और तुम में, यानी हमारे दरमियान और तुम्हारे दरमियान, और ना ये कि ना बंदगी करेंगे, हम किसी की इबादत करेंगे, हम किसी की सिवाय अल्लाह के, और ना ही हम शरीक ठहराएंगे इसका किसी भी चीज़ को, और ना ही बनाए कोई बाज़ लोगों को रब अल्लाह के अलावा, यानी बाज़ को बाज़ का रब ना बनाए अल्लाह के अलावा। फिर अगर ना कबूल करें या ना लौटें तो कह दो, गवाह रहो कि हम तो मुसलमान हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजरान के वफ़द से फ़रमाया था कि अस्लिमो, मुस्लिम बन जाओ। वो कहने लगे कि असलम ना, हम तो मुसलमान ही हैं, यानी ताबेदार ही हैं, हम मुसलमान ही हैं। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि मुसलमानों की तरह ईसाई भी ये दावा करते हैं, यहूदी भी ये दावा करते हैं, क्योंकि अहले किताब हैं तो दावा करते हैं कि हम मुसलमान हैं। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि तौहीद के बुनियादी अकीदे को तो ये नहीं मानते। अब बुनियादी अकीदा क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। ईसाई भी कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, ईसा रूहुल्लाह या ईसा कलमतुल्लाह, और यहूदी भी कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, ईसा मूसा कलीमुल्लाह। तो दोनों ला इलाहा इल्लल्लाह को मानते हैं और हम भी ला इलाहा इल्लल्लाह को मानते हैं। तो पहला जो कलमा है उसकी इन्होंने किस तरह से पहले कलमे को ख़त्म किया कि यहूदियों ने हज़रत उज़ैर को अल्लाह का बेटा मान लिया। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इसको मेंशन कर दिया, और अल्लाह ताला फरमाता है कि ईसाइयों ने इस हज़रत ईसा को अल्लाह का बेटा मान लिया। अब दोनों जो हैं उन्होंने इंसानों को, यानी अपने पैगम्बरों को रब मान लिया। अब अपने पादरियों की, अपने जो राहिब है उनकी, वो इस तरह से इबादत करते हैं जैसे कि रब माना जाता है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह के अलावा कोई देने वाला नहीं है, अल्लाह के अलावा कोई रब नहीं है। तौहीद के इस अकीदे को कायम रखते हुए जो शख्स ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियादी जो शर्त है उसको पूरा करता है तो समझे कि वो मुसलमान है, और जो इस बुनियादी शर्त से हट जाता है तो वो मुसलमान कहलाने के काबिल नहीं है। अल्लाह फरमाता है, या अहलल किताबी, ए अहले किताब, लिमा तुहाज्जूना, क्यों तुम झगड़ा करते हो, फ़ी इब्राहीम, इब्राहीम के बारे में, वमा उनज़िलत, और नहीं उतरी, अत्तौराता, तौरात, वल इंजीलु, और इंजील, इल्ला मगर, मिन बादही, बाद उसके, यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के। अफला ताक़िलून, क्या पस नहीं तुम अकल करते। अब ईसाई कहते हैं कि हज़रत इब्राहीम हमारे मतलब जद्दे अमजद हैं, तो ईसाई हैं वो। यहूदी कहते हैं कि हज़रत इब्राहीम हमारे जद्दे अमजद हैं, तो वो यहूदी हैं। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि ना तौरात के आने के बाद यहूदी जो हैं यहूदी बने, ईसाई जो हैं वो इंजील के आने के बाद ईसाइयत इख्तियार की उन्होंने। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि जब हज़रत इब्राहीम आए थे तो उस वक़्त ना तो तौरात नाजिल हुई थी ना इंजील। तो क्या ये अक्ल नहीं रखते इस बात की कि झगड़ा करते हैं ये कि हज़रत इब्राहीम जो हैं वो
وہ ہیں یہودی ہیں یا عیسائی ہیں، تو نہ حضرت ابراہیم یہودی ہیں نہ حضرت ابراہیم عیسائی ہیں، کیونکہ وہ بہت پہلے آئے تھے اور انہوں نے اپنے لیے اسلام کو پسند کیا تھا اور وہ صحیح توحید پہ تھے. یعنی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ حنیف یعنی اللہ کی عبادت کرنے والوں میں سے تھے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہاں تم کیا سنتے ہو تم ہا اولائی، یہی وہ لوگ ہیں ہاں جج تم جھگڑا کرتے ہیں تم سے فیما جس میں لکم تمہیں بہی علم نہیں ہے، تمہیں اس کا علم یعنی علم نہیں ہے اس چیز کے بارے میں یہ تم سے جھگڑا کرتے ہیں. جس چیز کی خبر ہے تمہیں سنتے ہو تم ہا اولائی کہ یہ وہی لوگ ہیں ہاں جج تم جھگڑا کرتے ہیں تم سے فیما جس چیز کے بارے میں لکم تمہیں بہی علم اس کا علم ہے. فلیما پس کیوں تو جونا تم جھگڑتے ہو فیما جس بات میں لیسا نہیں ہے لکم تمہیں بہی علم اس کا کوئی علم. یعنی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جس چیز کا تمہیں علم نہیں ہے اس کے بارے میں تم کیوں جھگڑتے ہو، یعنی جس چیز کا تمہیں علم ہے اس کے بارے میں جھگڑتے ہو اور جس چیز کی تمہیں خبر نہیں ہے اس کے بارے میں بھی جھگڑتے ہو. واللہ یعلم اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے وانتم لا تعلمون اور تم نہیں جانتے. یعنی جن چیزوں کی تمہیں کچھ تھوڑی بہت خبر تھی، مثلا جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے واقعات کی یا نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بشارت کی، اور تم ان کے بارے میں جھگڑے کرتے ہو، لیکن جس چیز کا تمہیں علم بالکل نہیں ہے اس کے اندازے کیوں لگاتے ہو. یعنی جو علم اللہ کے پاس ہے وہ اللہ ہی کے پاس ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جتنا جس کو چاہا عطا کیا اور جتنا قرآن پاک میں ہمیں دیا. ہمارا یہ ماننا ہے، یعنی اللہ نے خود ہی قرآن پاک میں ہمیں بتا دیا، ہم نے سورۃ بقرہ میں پڑھ لیا کہ اللہ فرماتا ہے کہ 2 طرح کی آیات ہیں، آیات محکمات اور آیات متشابہات. آیات محکمات کو پکڑ لو یعنی نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اور اس طرح کے جو حکم دیے گئے معاشرتی اصلاح کے لیے جو حکم دیے گئے ان احکامات کو اختیار کر لو. اور متشابہات یعنی جن سے شبہ پیدا ہوتا ہے ان چیزوں کو چھوڑ دو، وہ اللہ کی طرف چھوڑ دو. یعنی اس کا حساب جو ہے وہ سب، اس کا خبر جو ہے وہ اللہ کے پاس ہے. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بار بار فرمایا کہ دینی اختلافات کا فیصلہ جو ہے وہ دنیا میں نہیں کیا جائے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دنیا میں تمہیں تعلیم دے دی گئی، کورس دے دیا گیا، نصاب دے دیا گیا قرآن کی صورت میں. اب تم قرآن کو مکمل طور پر پکڑ لو اور جتنے بھی احکامات ہیں ان کو اختیار کرتے رہو، اور جتنی بھی متشابہات ہیں ان کو چھوڑتے رہو، کیونکہ دین کی اصل جڑ جو ہیں، اصل بنیاد جو ہیں وہ محکم آیات ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما کانا ابراہیم، نہیں تھا ابراہیم یہودین ولا نصرانین، نہ ہی یہودی اور نہ ہی نصرانی، ولیکن کانا حنیفن، لیکن تھا وہ حنیف یعنی ایک اللہ کی عبادت کرنے والا، مسلمن اور اللہ تعالیٰ کو صحیح معنوں میں اللہ کے حکم کی فرما برداری کرنے والا. وما کانا من المشرکین، اور نہیں تھا وہ مشرکوں میں سے. یعنی جس نے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرا لیا، حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا بنا دیا، جس نے حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا بنا دیا، تو اس قوم کے ساتھ کس طرح حضرت ابراہیم ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ وہ ایک اللہ کی عبادت کرنے والے تھے اور اللہ کے فرما بردار تھے، اور وہ مشرک لوگوں میں سے نہیں تھے. انا اول الناس، بے شک بہت زیادہ مناسبت لوگوں کی، بے ابراہیم سے، للذین ان لوگوں کی ہے جو اتبعوہ اس کے ساتھ تھے، یعنی ان کی پیروی کرتے تھے، ان کے ساتھ تھے. وَهَذَا النَّبِيُّ، اور یہ وہ نبی ہیں، والذین وہ جو آمنوا ایمان لاتے ہیں، واللہ ولی المؤمنین، اور اللہ تعالیٰ ولی ہے یعنی کارساز ہے، اللہ دوست ہے مومنین کا. یعنی اللہ فرماتا ہے کہ سب سے زیادہ مناسبت ان لوگوں کی ہے جو ان کے ساتھ تھے اور جو نبی ہیں، یعنی جتنے بھی پیغمبر ہیں وہ سب حضرت ابراہیم کے دین پر چل رہے ہیں، اور حضرت ابراہیم کے دین پر ہی چلتے ہوئے انہوں نے اپنی زندگیوں کو اللہ کے لیے یعنی اللہ کے دین کے لیے وقف کر دیا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ وہ نبی ہیں جو ان پر ایمان لائے، یعنی جو ان پر صحیح معنوں میں ایمان لائے، وہ بھی حضرت ابراہیم ہی کے طریقے پر چل رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ ولی ہے یعنی کارساز ہے، دوست ہے ان کا، مسلمانوں کا یعنی مومنین کا، جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے والے ہیں. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حقیقی مسلک، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام سیدھے سادے مسلمان تھے، باطل راہوں سے ہٹ گئے تھے، کسی کو اللہ کا شریک نہیں ٹھہراتے تھے، تسلیم و رضا کے یعنی اتنا سر تسلیم خم کرنے والے وہ تھے کہ اللہ کی فرما برداری میں انہوں نے اپنی بیوی اور نومولود بچے کو مکہ میں چھوڑ دیا، پھر اپنے بچے کو ذبح کرنے کے لیے آ گئے. پھر اس کے بعد یعنی اللہ تعالیٰ نے جو حکم دیا حضرت ابراہیم نے بغیر کسی چون چرا کے اس حکم کو مانا. تو کیسے ہو سکتا ہے کہ حضرت ابراہیم
ان لوگوں کے سردار ہوں جو کہ مشرک ہیں، جو شرک کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان شرک کرنے والوں کا کوئی تعلق حضرت ابراہیم کے ساتھ نہیں ہے۔ حضرت ابراہیم جو ہیں وہ ایک اللہ کی عبادت کرنے والے اور سچے اور پکے مسلمان تھے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلی آیات کل پڑھیں گے۔ باخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔